أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله اسلام نے جو حق دیا ہے میں تو کہتا ہوں دنیا کی کسی مذہب میں تو الٹا چور کوتوال کو اسلام کو ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے کہ اس نے ویمنز رائٹ کا کوئی خیال ہی نہیں رکھا حیرت کی بات ہے میں ایک مجلس میں بیٹھا سب کو بیٹھے मेरा बेटा तो क्या बात अब्बा एक रुपया दे दो वो देना है बाद में फिर दूसरी बात अब्बा एक रुपया दे दो वो देना है फिर बोलता अब्बा एक रुपया दे दो मुझे देना है जल्दी जाना कितने रुपए देना उसको कितने रुपए दे रहे उसको तीन रुपए देने के एक देना एक ही देना है उसको एक रुपया मांग रहा है वो तीन मरतबा बोलेगा एक हजार बोलेगा मजलिस एक है अब दूसरी मजलिस में जाएंगे एक रुपया मांगे तो एक रुपया और ज्यादा देना पड़ेगा वहां वाकई होगी वो ये तो सामने की बात है कौन सेंस है
हम आपके सामने उस हकीकत को लाना चाहते। हकीकत ये कि इस्लाम ने औरतों को विमेन्स राइट्स उस वक्त दिए जब औरतों का कोई हक सिरे से तस्लीम ही नहीं किया जाता। पूरी दुनिया में उन्हें ह्यूमन नहीं थीम माना जाता था, थीम चीज। जाहिर है कि कोई चीज अगर थीम के दर्जे में हो, चीज के दर्जे में हो, तो उसे बेचा जा सकता है, खरीदा जा सकता है, पांव की झोंकी बनाकर रखा जा सकता है, कत्ल कर दिया जा सकता है, जिंदा जला दिया जा सकता है, तोड़ फोड़ किया जा सकता है, तोड़ा जा सकता है, फोड़ा जा सकता है। जब वो चीज है तो वो चीज की क्या है? इस्लाम ने औरतों को हुकूक उस वक्त दिए जब औरतों को ह्यूमन इंसान नहीं बल्कि थिंग समझा जाता, चीज समझा जाता। क्या बात है? दरहकीकत इस्लाम के ऊपर औरतों के हुकूक को लेकर जो एतराजात उठाए जा रहे हैं और जो लोग उठा रहे हैं वो इस्लाम की अलिफ से वाकिफ नहीं। इस्लाम ने औरत को सबसे पहला हक जो दिया वो उसके वजूद का हक है। नोट किया है, उसके वजूद का हक है। इस सरजमीन पर उसे जिंदा रहने का कोई हक नहीं था। तू जमीन का बोझ है, तुझे जमीन पर नहीं रहना चाहिए। उस वक्त बच्ची जब पैदा होती थी, थोड़ी बड़ी हो जाती थी, तब बड़ी संदिली और बड़ी बेदर्दी के साथ उसे जिंदा दफन कर दिया जाता। और आज ये तहजीब के आलम बरदार पैदा होने से पहले ही उसे जिंदा दर बोल कर और इन्हें अपनी इस तहजीब पर बड़ा नाज है। कुरान हकीम औरत के वजूद का हक तस्लीम करते हुए, उसे वजूद का हक देते हुए कहता है वइज़ल मौऊदतु सुइलत बिअय्यि ज़म्बिन कुतिलत। कल कयामत के दिन उस बच्ची से सवाल किया जाएगा जिसे जिंदा दफन कर दिया गया था, जिंदा दरबोर कर दिया गया कि तुझे किस जुर्म की पादाश में, तुझे किस खता के एवज पर किया गया। कुरान हकीम ने पहले उसे वजूद का हक दिया और उसके बाद दूसरा हक उसे मुआशरती हक दिया। फरमाया गया वाशिरुहुन्न बिलमारूफ, इनके साथ जिंदगी गुजारो मारूफ के साथ, अच्छाइयों के साथ। मारूफ के दायरे में हर छोटी बड़ी नेकी आ जाती है। बोया औरतों के साथ हर छोटी बड़ी नेकी करो, हर छोटा बड़ा एहसान करो। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस आयत करीमा के इस टुकड़े के तनाजु में देखें, हदीस इस तरह वान अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा मन काना युमिनु बिललाहि वल यौमिल आखिर फला युज़ी जारहु वस्तौसु बिन निसाइ खैरा फइन्नहुन्न खुलिन मिन ज़िलाइ वइन आवज शरीफ ज़िलाइ आला फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
तुम में से जो कोई अल्लाह और मरने के बाद की जिंदगी पर यकीन रखता है उसे चाहिए कि वो अपने पड़ोसी को तकलीफ न दे। रिपीट करता हूं, तुम में से जो कोई अल्लाह पर और मरने के बाद की हकीकी और अबदी जिंदगी पर यकीन रखता है तो उसे चाहिए कि अपने पड़ोसी को तकलीफ न पहुंचाए। दूसरा टुकड़ा, वस्तौसु बिल्लिसाए खैरा, और मेरी वसीयत कबूल करो औरतों के बारे में, मैं वसीयत करता हूं कि तुम हमेशा उनके साथ खैर का बर्ताव करो। खैर माने अच्छाई, हर किस्म की अच्छाई की वसीयत करता हूं कि औरतों के साथ तुम हर किस्म की अच्छाई बरतोगे। नुक्ता यह है, पहले यह कहा गया कि पड़ोसियों को तकलीफ न पहुंचाओ, उसके बाद औरतों के बारे में कहा गया कि मैं वसीयत करता हूं कि औरतों के साथ तुम खैर करो। नुक्ता क्या है, पड़ोसी तो तुम्हारे खानदान का नहीं है, वो तो बाहर का है। अगर पड़ोसी को तकलीफ देना जायज नहीं है तो औरत तो तुम्हारे सबसे करीब है, उसको तकलीफ पहुंचाना किस तरह जायज होगा? ये बारीक इस्तिदलाल है इस हदीस पाक से। पड़ोसी तो तुम्हारे घर के बाहर का आदमी है, तुम्हारे घर का आदमी नहीं है। अगर तकलीफ देना पड़ोसी को नाजायज है, हराम है, तो औरत तो तुम्हारे सबसे ज्यादा करीब की हस्ती है, उसको तकलीफ पहुंचाना किस तरह जायज हो सकता है? यह हदीस के दोनों टुकड़ों में रब्त था, जो नुक्ता था वो मैंने बताया। और यह मैं बता दूं कि दुनिया में जितने गहरे और लतीफ रिश्ते हो सकते हैं, एक मर्द और एक औरत के दरमियान सबसे ज्यादा गहरा और लतीफ रिश्ता होता है, उससे ज्यादा गहरा और नाजुक और लतीफ रिश्ता और कोई नहीं होता। बताइए इससे ज्यादा गहरा और लतीफ रिश्ता क्या हो सकता है जो कुरान हकीम ने कहा, हुन लिबासुल लकुम वअंतुम लिबासुल लहुन, वो तुम्हारा लिबास है तो उनका लिबास। बताइए लिबास बदन के कितना करीब रहता है। इस्तिदलाल यह है कि पड़ोसी जो तुम्हारे घर के बाहर रहता है उसको तकलीफ पहुंचाना जायज नहीं है, तो बीवी तुम्हारी तुम्हारे सबसे ज्यादा करीब है, उसको तकलीफ पहुंचाना किस तरीके से जायज है? तो मेरी वसीयत कबूल करो औरत के बारे में कि तुम उनके साथ खैर का बर्ताव करोगे। और देखो ये मछली से पैदा की गई है, और वो भी ऊपर की मछली बहुत ज्यादा टेढ़ी होती है, उससे पैदा की गई। तो वही दाह तो कसर करो, जब उसे सीधा करने जाओगे तो टूट जाएगी, वही दाह तो लगे तला छोड़ दोगे तो ऐसी हो जाएगी टेढ़ी टेढ़ी। तो फर्स्ट ऑल्सो बिजनेस आई था, फिर आपने जुमले को रिपीट करवाया, तो फिर मैं वसीयत करता हूं औरतों के बारे में तुम्हें कि तुम उनके साथ बराबर खैर का बर्ताव रखोगे। इस जुमले को दो मरतबा इस हदीस पाक में लाया गया। एक जगह फरमाया हर आदमी मेरी तरफ उंगली उठा करके कहे कि बहुत अच्छा, जहां आप जाएं जिस रास्ते से आप गुजरे आपकी तरफ उंगली उठा करके कहा जाए कि कितना अच्छा। कौन नहीं चाहता कि लोग मुझे अच्छा कहे? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं बताऊं आदमी अच्छा कैसे बनता है, खयारुकुम, एक होता है अच्छा, एक होता है सबसे अच्छा। आदमी अच्छा बनना चाहता है, हदीस पाक में कहा जा रहा सबसे अच्छा बनना चाहो तो कौन नहीं चाहेगा सबसे अच्छा बन? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खयारुकुम, तुम में सबसे अच्छा कौन? खयारुकुम लिनिसाई, तुम में सबसे अच्छा, तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी औरतों के लिए सबसे अच्छा। ये मैयार बताएगा, तुम जितना अपनी बीवी के साथ अच्छा बर्ताव करोगे उतने ही तुम
अच्छाई के मेयार पर जाओगे, अच्छाई के मेयार पर। वही अच्छाई का मेयार ये है कि बीवियों के साथ तुम कितना हुस्न सुलूक करते हो, कितना खैर खबर करते हो, उतना तुम खयार खयारुकुम लिनिसाई, तुम में सबसे अच्छे वो हैं जो अपनी बीवियों के लिए सबसे अच्छे हैं। ये मर्तबा और मकाम दिया है इस्लाम ने औरतों को। मर्द और औरत, एक हदीस पाक में कहा गया कि औरत का दर्जा अगर वो मां के मनसब पर है तो मर्द से तीन गुना उसका दर्जा बढ़ा हुआ। दलील दलील ये हदीस पाक। وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من احق الناس بحسن صحابتي؟ قال امه. قال ثم من؟ قال امه. قال ثم من؟ قال امه. قال ثم من؟ قال ثم ابو. رواه البخاري في كتاب الادب. حضرت امام البخاري رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الادب کے اندر لایا ہے۔ راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک آدمی آیا اور نبی سے سوال کر رہا ہے، اللہ کے رسول سوال پوچھو، کہا کہ میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون، سب سے زیادہ اچھا سلوک میں کس سے کروں، کون میرے اچھے سلوک کا سب سے زیادہ مستحق ہے؟ نبی نے فرمایا تیری ماں۔ کہا کہ اس کے بعد؟ کہا کہ تیری ماں۔ کہا کہ اس کے بعد؟ کہا کہ تیری ماں۔ کہا کہ اس کے بعد؟ کہا کہ تیرا باپ۔ اللہ اکبر، یہ مرتبہ دیا ہے شریعت اسلامیہ نے کہ مرد کے مقابلے میں عورت اگر وہ ماں کے درجے میں ہے تو تین گنا مرد سے اس کا درجہ بڑھا ہوا ہے، اور اگر بیٹی کے درجے میں ہے اور بہن کے درجے میں ہے۔ آئیے حدیث دیکھیں، حدیث اس طرح۔ وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عال جاریتی حتی تبلغ جاء یوم القیامت انا وہو وضم اصابعہ۔ رواہ مسلم فی کتاب البر والصلۃ والآداب۔ حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب البر کے اندر لائے، راوی حضرت انس بن مالک ہیں۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی دو لڑکیوں کی پرورش کرے، یہاں تک کہ جمع لڑکیاں چاہے بہنیں ہوں بھائی پرورش کرے یا لڑکیاں بیٹیاں ہوں باپ پرورش کرے، تو یہ بھائی اور یہ باپ جو بہنوں کی، دو بہنوں بیٹیوں کی پرورش کرتے ہیں، مرتبہ یہ ہے کہ قیامت کے دن جنت میں میرے ساتھ ایسے آئیں گے۔ آپ نے اپنی انگلیوں کو ملا کر کے بتایا، اتنی قربت ہوگی نبی سے، اللہ ہو۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ بہنوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا، ان کی اچھی پرورش کرنا، بیٹیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا، ان کی اچھی پرورش کرنا، قیامت میں نبی سے قربت اور نزدیکی کی دلیل ہے اور جنت میں دخول کا باعث ہے۔ گویا بیٹیوں کی اور بہنوں کی پرورش کرنا، ان کا اچھا خیال رکھنا، اس سے سلوک کرنا باعث دخول جنت ہے، باعث دخول جنت ہے۔ یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کی بہن، خالہ، ماں تو ماں ہے، ماں کی بہن جو آپ کے ساتھ نہیں رہے تو کہیں دوسری جگہ ہے لیکن ماں کی بہن ہے، دونوں کا خونی رشتہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کے ذریعے ہم تک یہ بات پہنچائی ہے، ماں کو ماں، خالہ کا درجہ جاننا چاہتے ہو؟ حدیث اس طرح۔ وعن البراء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الخالۃ بمنزلۃ الام۔ رواہ ترمذی فی کتاب البر والصلۃ والآداب۔ حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی ابواب البر والصلۃ والآداب کے اندر راوی حضرت براء بن عازب ہیں۔ حضرت براء بن عازب فرماتے ہیں، نام رکھنا چاہیے، بہت پیارے پیارے نام، ایک مسور اچھا نام، ایک ہے عازب رکھنا چاہیے، عین الف زے بے، بہت خوبصورت نام رکھنا چاہیے۔ حضرت براء بن عازب فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خالہ ماں کے مرتبے میں ہے۔ اس کا مطلب جس طریقے سے ماں تو ماں ہے، اس کے ساتھ حسن سلوک تو کیا ہی جائے گا، خالہ بھی ماں کے منزلے میں۔ یہ مقام ہے عورت کا جو اسلام نے دیا ہے، یہ معاشرتی حق ہے جو اسلام نے ہمیں عطا کیا، دینی حق۔ یہاں تو یہ ہے کہ بھئی عورتیں دین کے
معاملے میں مردوں سے الگ ہے, وہ مسجد میں نہ ہے. آج سارا کا سارا پرابلم اسی وجہ سے کہ عورتوں کو مسجدوں میں نہیں آنا دیا جا رہا ہے, اور باقاعدہ اس کے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے, جبکہ اسلام بالکل اس کے خلاف ہے اور حدیث اس کے اپوزٹ پر ہے. دلیل یہ حدیث پر وعن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تمنعوا اماء الله ان يصلين في المسجد فقال ابن له انا لنمنعهن فقال فغضب غضبا شديدا وقال احدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول انا لنمنعهن رواه ابن ماجه في كتاب المقدمه في باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اس کو کتاب المقدمہ ہی ملائے راوی حضرت عبداللہ بن عمر. حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ اللہ کی باندھیوں کو یعنی عورتوں کو مسجدوں میں آنے سے نہ روکو. حضرت عبداللہ بن عمر کے ایک بیٹے کہنے لگے ہم تو روکیں گے, ماحول بڑا خراب ہو گیا, ماحول بڑا خراب ہے, نبی کا زمانہ نہیں رہا, ماحول کچھ کا کچھ ہو گیا, ہم تو روکیں گے, ہم نہیں جانے گے. نبی کا زمانہ کچھ ہو. کہتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر غصے سرخ ہو گئے اور غضب غضبا شدیدا بہت غصے میں آ گئے. کہ حدیث کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں تجھ سے حدیث رسول بیان کر رہا ہوں کہ نبی نے کہا ہے مت روکو, تو کون ہوتا ہے تقول ان لم, تیری جرات کیسے ہو سکے کہ ان لم نہ چل. اس کا مطلب یہ ہوا حدیث رسول آ جائے تو ہمیں کچھ دیکھنا ہے, بڑے سے بڑا آدمی بھی اگر بولے تو ہمیں اس کی بات نہیں ماننی, ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی. عورتیں خالی جمعہ جمعہ مسجد کو آنے لگیں, بتائیے کم سے کم امام اگر 50 مسئلے بیان کر رہا ہے, 50 باتیں بیان کر, 5 باتیں تو یاد رہیں کم سے. سال بھر میں کتنے جمعے ہوتے ہیں, کتنی باتیں پڑھی لکھی عورت ہو یا نہ ہو کتنی باتیں معلوم ہو جائیں گی شریعت, باقاعدہ مہم میں چلا جائے گی مسجدوں میں عورتوں کو نہ آنے دیا جائے, پرابلمس تو پیدا ہوں گی. اگر پرابلم لوگ پیدا کر رہے ہیں تو اسلام کی طرف انگلیاں لوگ کیوں اٹھا رہے ہیں, انگلیاں ان کی طرف اٹھائیں, اسلام کی طرف انگلیاں کیوں اٹھا رہے ہیں. معاملہ بینی طلاق کا بھی ایسے ہی ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ طلاق یہ لاسٹ آپشن مانتے ہیں, جو ایڈمیٹڈ مانتے ہیں نا آپ اس کو کہ طلاق لاسٹ آپشن اور اسے اسلام پسند نہیں کرتا. قرآن حکیم نے بڑی پیاری آپ کہی ہے, سے زیادہ حق اور کون دے سکتا ہے, فرمایا گیا اب طلاق مر رہا تھا دو بار, اس کے آگے کا جملہ بڑا عجیب و غریب ہے, فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ, طلاق لاسٹ آپشن ٹھیک ہے, لیکن اس لاسٹ آپشن کے اندر بھی ایک بات بڑی عجیب و غریب ہے, پناہ کی کوئی صورت نہیں ہے, دونوں ایک دوسرے کے ساتھ رہنا نہیں چاہ رہے یا شوہر اس کو نہیں رکھنا چاہ رہا. اب صورت یہ ہے کہ لوگ سمجھا رہے ہیں فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ, معروف کے ساتھ روک لو, اور تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ یا احسان کے ساتھ خوبصورتی کے ساتھ اسے جانے دو, اس کا مطلب یہ تذلیل کے ساتھ نہیں, ذلت کے ساتھ نہیں, حقارت کے ساتھ نہیں, بلکہ اس کو حسن سلوک کے ساتھ روانہ کرو. اور یہ بھی کہا گیا جو تم نے دیا ہے اسے مت لو, بلکہ جب جا رہی ہے تو کچھ دے دو, وَلِلْمُطَلَّقَاتِ کے مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ, یہ ہے اس آیت کریمہ کا مطلب, جو تم نے دے دیا ہے اسے واپس مت لو بلکہ جاتے جاتے اس کو بہت سا دے دو اپنی شان کے مطابق اور اپنے معیار کے مطابق, وَلِلْمُطَلَّقَاتِ کے مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ, ایک لاسٹ آپشن. لاسٹ آپشن میں بھی کہا گیا کہ یہ معاملہ تحقیر کے طور پر حقارت کے ساتھ اور ذلت کے ساتھ نہیں ہونا, بلکہ خوبصورتی کے ساتھ اسے چھوڑ دو, اس کو پریشان مت کرو, خوبصورتی کے ساتھ چھوڑو. لاسٹ آپشن کے اندر بھی کتنی خوبصورت بات کہی گئی ہے, اسلام نے جو حق دیا ہے میں تو کہتا ہوں دنیا کے کسی مذہب نے تو الٹا چور کوتوال کو بنایا, اسلام کو ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے کہ اس نے ریلیز رائٹ کا کوئی خیال ہی نہیں رکھا, حیرت کی بات ہے. اور یہ سب ان لوگوں کی وجہ سے ہو رہا ہے جو لوگ
اسلام کے کھلے قوانین کا مسلمانیت کا دعویٰ کرنے کا وجود نہیں تسلیم کرتا. طلاق کے معاملے کو آج بڑے زور شور کے ساتھ اٹھایا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک مجلس کی تین طلاق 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 ہو گئی. یہ فطرت کے خلاف ہے. ہم بھی تو کہتے ہیں فطرت کے خلاف, ہم کہاں مانتے ہیں فطرت کے خلاف تو نہیں. جس چیز میں سوچنے سمجھنے کا موقع نہ دیا جائے. اسلام تو کہتا ہے کہ کوئی بھی کام بغیر غور و فکر کے نہ کرو. جلد بازی میں ندامت, جلد بازی میں پشیمانی, جلد بازی میں پریشانی ہے تو جلدی سے کوئی کام مت کرو. سوچ اور طلاق دینا, طلاق دینا اس کے اندر کیسے یہ بات روا رکھی جا سکتی ہے کہ آدمی بلا سوچے سمجھے اسے سوچنے کا موقع نہ دیا جائے, سنبھلنے کا موقع نہ دیا جائے, اس کے بعد طلاق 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 کہہ دے تو نکل. آئیے دو حدیث لے, اور اس میں کبھی کبھی تو کوئی صحابی بھی لپیٹ میں آ جاتا ہے. آئیے پہلے ایک حدیث دیکھتے ہیں. حدیث صلی اللہ علیہ وسلم وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال انہو قال کانت طلاق على عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابی بکر و سنتین من خلافت عمر طلاق الثلاث واحدۃ فقال عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ ان الناس قد استعجلوا في امر قد كانت لهم في انا فلو انزلناه عليهم فانزلوا عليهم. رواہ مسلم کی کتاب الطلاق. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث سے پڑھ کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب الطلاق میں اندر راوی حضرت عبداللہ بن عباس حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ ایک نقطہ بتاؤں. حضرت عبداللہ بن عباس وہ ہستی ہیں, میرا خیال ہے اسلام کی اس پوری تاریخ میں اتنا بڑا مناظر نہیں آیا. اگر مخالف یہ کہہ رہا ہے کہ قرآن سے مناظرہ ہوگا تو حدیث پیش نہیں کرتے, قرآن سے چٹ کر دیتے. مخالف کہتا تھا قرآن سے نہیں حدیث سے مناظرہ ہوگا تو قرآن کی ایک آیت پیش نہیں کرتے تھے, حدیث سے چٹ کر دیتے. اللہ میں اتنا متاثر ہوں صحابی سے کہ میرے پاس الفاظ نہیں کہ ان کی تعریف کر سکوں. حضرت عبداللہ بن عباس کیوں نہ ہو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں دعا فرمائی تھی کہ اے اللہ اس کو دین کی فقہ دے, فقہ فی الدین وعلمہ التاویل, قرآن حکیم کی تفسیر کا علم دے اور اسے فقہ عطا فرما, سمجھ عطا فرما. اور یہ دعا بارگاہ الہی میں قبول ہوئی. اتنا بڑا مناظر اس پورے سلسلے میں نہیں آیا. خوارج سے مناظرہ, بڑے بڑے فرقے سالہ گمراہ فرقوں سے مناظرہ چند منٹوں کے اندر بھگا دیا جاتا اور مسکن کر دیا جاتا تو وہ چپ ہو جاتے. انہیں سے یہ حدیث مروی ہے. اور عجیب بات ہے ایک اور حدیث جو طلاق ہی کے تعلق سے انہیں سے مروی ہے. اب بتائیے ان سے مروی یہ حدیث ہے, ان حدیثوں کو یہ روایت کرتے ہیں بتائیے کتنی زبردست نظر ہوگی اس آدمی کی اس حقیقت کے اوپر کہ طلاق حقیقت میں ہے کیا. آئیے پہلی حدیث جو میں نے پڑھی عبداللہ بن عباس کی. حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ طلاق نبی کے زمانے میں, طلاق حضرت صدیق کے زمانے میں, وسنتین من خلافت عمر, حضرت عمر کی خلافت کے ابتدائی دو سال میں حضرت عمر بھی کہتے تھے طلاق الثلاث واحدۃ, تین طلاق ایک ہوں گے. اب کہتے حضرت عمر کی بات نہیں مانتے. ارے بھائی تم نہیں مانتے ہو, پہلے یہ فیصلہ کرو کہ حضرت عمر کے ابتدائی خلافت کے دو سالوں کے اندر جو فیصلہ تھا وہ صحیح تھا یا بعد والا صحیح تھا. پہلے یہ فیصلہ کر لو اس کے بعد ہم سے مناظرہ کرو, ہم سے فیصلہ. یہ تو ہے نا کانت طلاق على عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کے زمانے میں ایک تین طلاق ایک, وابی بکر ابو بکر کے دور خلافت میں تین طلاق ایک, وسنتین من خلافت عمر حضرت عمر کے دور خلافت کی ابتدائی دو سالوں میں حضرت عمر بھی فیصلہ کرتے تھے کہ تین طلاق ایک ہے. پہلے فیصلہ کر کے آؤ کہ پہلے دو سالوں کے یہ جو فیصلے تھے وہ صحیح ہے یا بعد کے فیصلے صحیح ہیں, اس کے بعد ہم سے بات کرو. اور ایک بات اور بولتا ہوں, نبی کے زمانے میں تین طلاق ایک, حضرت عمر کہیں اگر بات میں تو تین طلاق تین ہو جاتی ہے تو کیا حضرت عمر کا یہ فیل نبی کے فیل کا اور قول کا ناسخ ہو سکتا ہے؟ کوئی صحابی نبی کے قول اور فیل کو منسوخ کر سکتا ہے؟ قطعاً نہیں. وہ
बात किसी मसलहत पर मबनी होगी और मसलहत की मसलहत के बना पर हाकिम ऐसा कर सकता है, आम लोग नहीं कर सकते, हाकिम ऐसा कर सकता है। मिसाल सऊदी अरब ने कहा हिंदुस्तान का हर मुसलमान हर साल हज के लिए जा सकता, लेकिन अगर हुकूमत सऊदी ये कह दे कि एक मरतबा जो हज कर चुका है फला आदमी अब इसको 5 साल हज करने की इजाजत नहीं दी जाएगी, आप भी सही है अगर ना करें तो वो भी सही, उनका ये फैसला गलत नहीं है, इसलिए कैपेसिटी नहीं है उनके पास। तो अगर वो मना कर दे किसी नेक काम से तो उनके पास कैपेसिटी नहीं है, ये हुक्म आरजी वक्ती और हंगामी है। इसी तरीके से हजरत उमर का जो ये फैसला था वो औरतों के हक में था कि लोग तलाक जिसमें ताखीर होनी चाहिए थी ताजील करने लगे थे, इन अल्लाह सब चलू फी अम्र। तो हजरत उमर के द्वारा में 3 तलाक, बाद में भी 3 तलाकें एक ही मानी जाती रही। ये तो हजरत उमर के जमाने में वक्ती और आरजी और हंगामी तौर पर ताजीरी तौर पर खुशनों के लिए, और किसी सहाबी का फेल वक्ती और हंगामी होता अबदी नहीं होता, नबी का कौल फेल और आपकी हदीस अबदी होती है कयामत तक के लिए। और ये याद रखो कि किसी सहाबी का किसी इमाम का कौल फेल नबी के कौल फेल का नासिख नहीं हो सकता, कि उसको मंसूख कर दो, इसलिए कि नबी को ऊपर वही उतरती है, सहाबी को ऊपर वही नहीं उतरती कि वो फैसला करे और उसका कौल फेल नबी के कौल फेल का नासिख हो सके, नबी की हदीस का नासिख हो सके। दूसरी हदीस जिसको बिल्कुल सारा आते इसका वो हदीस पढ़ लेते हदीस हदीस के साथ, ये भी अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से, वहां अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु मा कॉल तल्लक रुकानत इब्न अब्द यजीद अखुल मुत्तलिब इमरातहु सलासन फी मजलिस वाहिद फहज़न अलैहा हुज़नन शदीदन कॉल फसअलहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैफ तल्लक قال طلقت وصلت قال فقال في مجلس واحد قال نعم قال فإنما هي تلك واحدة قال فارجع إن شئت قال فرجع فكان ابن عباس يرى أنما الطلاق عند كل طهر رواه أحمد في مسنده حضرت إمام أحمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے ہیں حضرت امام احمد اور علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح کہا حضرت عبداللہ بن عباس نے اس روایت کرا دی हजरत अब्दुल्लाह के पास फरमाते हैं कि रुकाना नाम के एक सहाबी ने नबी के जमाने में अपनी बीवी को 3 तलाक दी, इमरातहु सलासन थी 3 तलाक दी फी मजलिस वाहिद एक ही मजलिस में तलाक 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 ऐसा दे फहज़न अलैहा हुज़्न शदीद, बीवी बहुत अच्छी गमगीन हो रही है क्या हो गया एक मजलिस में 3 तलाक भाग गया है, अल्लाह के रसूल गज़ब हो गया क्या हुआ, कहा कि मैंने अपनी बीवी को 3 तलाक दे दिया है, आपने क्लियर किया उसको, कहा ना रावी कहते हैं फकौर आपने पूछा फिर मजलिस वाट है आपने पूछा कई बार तलाक कहा कैसे तलाक दिया, कहा तलाक को सला सा 3 तलाक दे दी, कहा फकौर फिर मजलिस वाट एक मजलिस को बोला तलाक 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 हाँ कहा इन्नमा हिय तिल्क वाहिदतुन ये एक ही है, जैसे मुब्तला और खबर होती सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट, तो जैसे अन बशरुन मैं एक इंसान, मैं एक इंसान अन बशरुन अन मुब्तला सब्जेक्ट और बशरुन एक प्रेडिकेट, तो अन बशरुन मैं एक इंसान, अब इन्नमा ले आएंगे इन्नमा अन बशरुन मैं इंसान ही हूं, इन्नमा का मफाद है, अब देखिए यहां तिल का वाहिद है या मुब्तदा अव्वल है और तिल का मुब्तदा सानी है और वाहिदतुन उसकी खबर है, तो मुब्तदा सानी अपनी खबर से मिलकर जुमला इसका खबरिया होकर ये खबर होगी मुब्तदा अव्वल है, इसका मतलब मुब्तदा और खबर पर इन्नमा दाखिल है, तो इसका मफाद ये है कि हस्र हो जाए, इन्नमा का मफाद हस्र है, तो इन्नमा हिय तिल्क वाहिदतुन ये जो तलाक है एक मजलिस की वो एक ही है, दुनिया का कोई आलिम इसके खिलाफ इसका तर्जमा करेगा तो गलत होगा, इसके खिलाफ तर्जमा किया ही नहीं जा सकता, कोई भी आलिम किसी मसलक का इसके खिलाफ तर्जमा कर ही नहीं सकता, अगर तर्जमा करेगा ग्रामेटिकली वो तर्जमा गलत होगा और लायक एतबार नहीं होगा। और आपने आगे फरमाया फर्जाइश अगर चाहे तो रुजू कर लेना, अभी वो तेरे निकाह में रुजू कर ले, काला फराजा अभी कहते रुजू कर लिया जाकर उसने उस औरत से
وکان ابن عباس, اتنا بڑا فقیہ میں نے کہا کہ حضرت ابن عباس کا مسلک یہ ہے, مسلک یہ ہے ابن عباس جیسے مناظر کا, وکان ابن عباس یرا انما الطلاق عند كل طهر, حضرت ابن عباس کا یہ منہج ہے اور حضرت ابن عباس کی یہ رائے ہے کیا کہ طلاق ہر طہر کے وقت ہونی چاہیے, ایک طلاق ایک ہی مجلس میں طلاق, چاہے ایک ہو چاہے دس ہو چاہے پچاس ہو چاہے کتنا بھی. میں ایک مجلس میں بیٹھا ہوں سبق کو بیٹھے میرا بیٹا تو کیا بات ابا ایک روپیہ دے دو وہ دینا ہے بات کر رہے پھر دوسرا ابا ایک روپیہ دے دو وہ دینا ہے پھر بولتا ہے ابا ایک روپیہ دے دو مجھے دینا ہے جلدی جانا کتنے روپے دینا اس کو کتنے روپے دینا اس کو تین روپے دینے کے ایک دینا ایک ہی دینا ہے اس کو ایک روپیہ مانگ رہا ہے وہ تین مرتبہ بولے گا ایک ہزار بولے گا مجلس ایک ہے اور دوسری مجلس میں جائیں گے ایک روپیہ مانگیں گے تو ایک روپیہ اور زیادہ دینا پڑے گا وہاں واقع ہوگی وہ یہ تو سامنے کی بات ہے کامن سینس ہے یہ حدیث تو الگ ہے ہم کامن سینس کو بھی نہیں مانتے برابر ہے لیکن اس کے مقابلے میں حدیث صحیح موجود ہے اب کچھ لوگ اگر اس حدیث کے خلاف کوئی فیصلہ کر بیٹھے کہیں لکھا جا چکا ہو کوئی دستور بنا لیا گیا ہو تو یہ انسانوں کا پرابلم ہے انسانوں کی غلطی ہے انہوں نے ایسا کر لیا ہے ہم اس کو نہیں مانتے پرابلم یہ ہے پرابلم اس یہ ہے یہاں گڑبڑی لیکیج یہاں ہے اب لیکج کہیں ہے اب ٹارگیٹ اسلام کو بنایا جا رہا ہے کہ اسلام غیر فطری مذہب ہے طلاق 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 ایک سیکنڈ کے اندر تین لفظوں کے اندر زندگی کی ساری وابستگیوں ساری محبتوں ساری قربانیوں کو نظر انداز کر دیا گیا اگنور کر دیا گیا کتنا خراب مذہب ہے کتنا خراب مذہب ہے کہ زندگی کی ساری محبتوں زندگی کی ساری وابستگیوں اور زندگی کی ساری محنتوں ساری قربانی ہوگا ایک سیکنڈ کے اندر بدلا نہیں کیا ٹھیک ہے جو مانتے ہیں وہ مانے ہم لوگ نہیں مانتے ہم لوگ تو حدیث کو مانتے ہیں حدیث میں جو ہے ہم اس کو مانتے ہیں ایسا کہنے سے طلاق نہیں ہوگی ایک ہی ہوگی سوچنے سمجھنے کا موقع دیا جائے جو فطرت کے مطابق ہے اور ہم اس فطرت کو بھی مانتے ہیں اس لیے کہ تمام احادیث اور قرآن کی آیتیں فطرت کے مطابق ہیں فطرت کے خلاف اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کو حقوق دیے وجود کا حق پہلا حق ہیومنز رائٹس فرسٹ رائٹ وجود کا حق تجھے بیجا قتل نہیں کیا جا سکتا بالکل نہیں اور جو قتل کرے گا قیامت کے دن اسے پرشش ہوگی وعید الموت اتنی پیاری بات ہے کتنا اچھا کلام دیا ہے وعید الموت زندہ دفن کی ہوئی لڑکیوں کھڑا کر کے پوچھا جائے گا کہ تیرے باپ نے تجھے زندہ دفن کیا تھا تیرا جرم کیا تھا بات کیا جواب دے گا مارنے والے کیا جواب دیں گے اللہ کہتا ہے اسلام کہتا ہے کہ عورتوں کے وجود کا حق تجھے دیا جا رہا ہے یہ حق تجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا کوئی بھی نہیں معاشرتی حق دیا گیا اسے دینی حق یہ دیا گیا کہ وہ مسجد میں مرد آ رہے ہیں تو وہ بھی ہے دینی بات معلوم کریں اس لیے کہ قرآن میں ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة جو بھی نیک عمل کرے گا چاہے ذکر ہو مذکر ہو چاہے مؤنث عورت ہو مرد دیکھیں کتنی اچھی بات ہے یہ ان کا دینی حق ہے جو بھی نیک عمل کرے گا چاہے مذکر ہو یا مؤنث من عمل صالحا من ذکر او انثى مرد ہو یا عورت ہو جو بھی نیک عمل کرے گا ایمان کی حالت پر ہم اسے اچھی زندگی عطا فرمائیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں یہ ان کا دینی حق دیا گیا جیسے علم حاصل کرنا مردوں کے لیے ضروری ہے عورتوں کے لیے بھی ضروری ہے آئیے ایک حدیث پہلے پڑھ لیتے ایک نقطہ بتاتا ہوں نبی کے زمانے میں جب تعلیمی معاملہ اتنا ڈیولپڈ نہیں ہوا تھا جس کے پاس دو چیزیں ہوتی تھیں اس سے بڑی عزت بڑے احترام اور بڑے وقار کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا
जिसको दम करना आता हो, दम बोले तो कोई बीमार हो गया तो कुछ पढ़ तो फूक देना जिसमें शिर्किया कलिमात में, ये एक तरीके का टिप था, टिप डॉक्टर दम करना। और दूसरे लिखना आता, जिसके पास डॉक्टरी हो, कुछ जड़ी बूटियों का ही हो, और दूसरे उसे लिखना आता, उसे मुआशरे के अंदर इज्जत और वकार की निगाह से देखा जाता। इसी तरीके के एक सहाबिया आदत है, शेफा बिन्त अब्दुल्लाह लादविया, बहुत प्यारी सहाबिया, जानते हैं ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजे मोहतरमा आदत है, हफ्सा की उस्ताद है, लिखना उन्होंने सिखाया, दम उन्होंने करते थे। दलील दलील यह हदीस पाक, वानी शिफाई रजी अल्लाह तआला अन्हा कालत دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم وانا عند حفصه فقال الا تعلمين هذه رقيه النمله كما علمت الكتاب رواه ابن حبان في صحيحه। حضرت امام ابن حبان رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی اپنی حدیث کی کتاب صحیح ابن حبان کے اندر لائے, راوی حضرت شفا بن عبد اللہ العدویہ, یہ لکھنا بھی جانتی تھی اور دم کرنا جانتی تھی, دم کرنا بھی جانتی تھی۔ حضرت شفاعت فرماتی ہیں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت حفصہ بنت عمر, عمر ابن خطاب کی بیٹی ہیں اور نبی کی بیوی ہیں, ان کے پاس ہی بیٹھی ہوئی, اتنے میں نبی آئے, دخل علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ارے شفا تم یہاں, اللہ کے رسول میں آئی تھی ذرا ان سے ملنے کے لیے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی محبت فرماتے تھے کس سے, حضرت شفا سے, کبھی کبھی تو ان کے گھر میں جاتے, حضرت شفا نے باقاعدہ ایک روم ہی بک کر دیا تھا, وہاں ایک کھٹیا لگا رکھی تھی اور وہاں پر بستر لگا دیا تھا اور وہاں پر ایک کپڑا لگا دیتی تھی تاکہ آپ جب اس پر سوئیں تو آپ کے پسینے جذب ہو جائے اس میں, اللہ پسینے کے اوپر کیا کرتی تھی, بطور تبرک اس کو رکھ لیتی, حضرت شفا بن عبد اللہ العدلی, تو حضرت شفا فرماتی ہے کہ میں حضرت حفصہ کے پاس بیٹھی ہوئی, وانا عند حفصہ تھا آیا, دخل علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہا کہ شفا تمیا, اللہ کے رسول, کہا کہ ارے تم اس سے بھائی وہ نملہ, جو نملہ کا مطلب وہ بغل میں پھنسیاں ہوتی پھنسیاں, اور ایسا نملہ میں نے چونٹی تو وہ بیماری ہوتی تھی تو یہاں بغل میں نکل آتی تھی وہ پھنسیاں, ایسا لگتا تھا جیسے ہزاروں چونٹیاں کاٹ رہی, انفلیمیشن ہوتا تھا, جلن ہوتی تھی اس میں بہت زیادہ, تو یہ دم کر دیتی تھی تو ٹھیک ہو جاتا تھا, ان کے پاس وہ نملہ کیا رقیہ تھا, ان کے پاس وہ دم کر دیتی ٹھیک ہو جاتا تھا مریض, تو نبی نے فرمایا نملہ, یہ نملہ کا جو چونٹیوں کا جو وہ ہے منتر اس کو کیوں نہیں سکھا دیتے, کمال لم تہل کتاب کمال لم تہل کتاب, جیسا کہ تم نے اس کو لکھنا سکھا دیا ہے ویسا اس کو نملہ کو رکیہ بھی سکھا دو, اس کا مطلب پڑھا بھی دو لکھا بھی دو۔ کہتے ہیں کہ اسلام اتنا کنزرویٹو ہے, اتنا تنگ نظر ہے, نیرو مائنڈڈ ہے کہ وہ لڑکیوں کو پڑھانے سے روکتا ہے, اللہ کے بندو یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھانے اور لکھا دو, رقیہ سکھا دو پڑھا دو, اور کما لم تی الکتاب لکھائی سکھا دو, یعنی لکھائی پڑھائی کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو باقاعدہ عورتوں کے تعلق سے ان کو انسپائر کیا ہے, انسپریشن دیا ہے ان کو باقاعدہ کہ لکھو پڑھو تعلیم حاصل کرو۔ امام بخاری نے ایک باب باندھا ہے کہ یہ باب ہے یہ بتانے کا, تعلیم الرجل امتہ و اہلہ, کہ آدمی تعلیم دے اپنی نوکرانی کو اور اپنے گھر والوں کو, ترتیب کیا ہونی چاہیے, اپنے گھر والوں کو اور اپنی نوکرانی کو, پہلے کیا لانا چاہیے تھا, اپنے گھر والوں کو اور اپنی نوکرانی کو, نوکرانی لا کر کے یہ بتانا جائے چاہے امام بخاری رحمۃ اللہ نے کہ تعلیم کی اتنی اہمیت ہے کہ آدمی اگر گھر میں نوکرانی بھی رکھے تو پڑھی لکھی رکھے, اہلو عیال کو تو تعلیم دینا ہی ہے, یہ امام بخاری لا رہے ہیں, بابو تعلیم و رجل امت اہل اما پہلے اہل و بعد میں, حالانکہ ایسا ہونا چاہیے آدمی تعلیم دے اپنے اہل و عیال کو اور اپنی نوکرانی کو, نوکرانی تو بات کی ہے دوبار کی ہے, تو بتایا گیا کہ اہل و عیال کو تعلیم تو دینا ہی آپ کو گھر میں, آپ کی اما مانے امت المانے نوکرانی لونڈی, تو نہیں لونڈی پہلے لونڈی تو نوکرانی, نوکرانی بھی پڑھی لکھی رکھنی چاہیے, یہ شریعت میں پڑھائی اور لکھائی کی اہمیت, ڈاکٹر حضرت رفیدہ رضی اللہ تعالیٰ بہترین قسم کی ڈاکٹر تھی, آپ معلوم ہے کہ جب حضرت سعد بن معاذ کو تیر لگا جنگ احزاب کے موقع پر, رگیا کھال میں رکھ گیا, تم رگیا کھال میں تیر لگا اور باقاعدہ مسجد نبوی میں مسجد کے اندر یہ کیسے کیمپ لگا دیا گیا
और वहां पर हजरत साद बिन मुआज़ को रख दिया गया, तो हजरत रुफैदा रजी अल्लाह तआला ने उनको ट्रीट करके दिया गया। इसका मतलब अगर लड़की डॉक्टरी पढ़ना चाहे तो सहाबिया है वो, तो डॉक्टर है वो। आप लड़कियों को डॉक्टर बनाए, आप लड़कियों को आला से आला तालीम दे, लेकिन शर्त है इस्लाम तालीम से ज्यादा हया को, इफ्फत को, पाक दामनी को तरजीह देता है, प्रीफर करता है। इसलिए कि हया ये औरत का गहना है, जेवर है, और तालीम से मुकद्दम है, तालीम से मुकद्दम है, तालीम से पहले है। अरे वो तालीम जो औरत को हया ना दे सके, इफ्फत ना दे सके, और वो तालीम जो औरत को पाक दामन ना रहने दे, उस तालीम का क्या फायदा है? सबसे बड़ी चीज तो छीन ली गई इससे, तालीम से क्या फायदा? जो औरत की सबसे अजीम चीज छीन ले, हमारे यहां हया की बड़ी कदर कीमत है। मैं आपको बताऊं इतनी अहमियत है हया की, कुरान एक में कहा गया वल्लज़ीन यरमून अल-मुहसनात अल-ग़ाफ़िलात अल-मुमिनात, जो लोग तोहमत लगाते हैं किसी मोमिना औरत पर, तो मलम या तू भी अरबा ईश्वर है, चार गवाने ला सकते, फजीदुम समानी न चलता, 80 कोड़े लगो। यानी औरत की पाक दामनी का, उसकी हया का इतना अजीम तसव्वुर है कि अगर कोई तोहमत लगा दे किसी लड़की पर तो 80 कोड़े मारे जा सकते, खाल पा, और अगर कोई रेप कर दे, इसमत दरी कर दे, फिनिश। अगर शादीशुदा है तो फिनिश, खत्म। और अगर शादीशुदा नहीं है, कितने कोड़े मारे जाए, 100, पूरी की पूरी खाद कर दी जाए। अल्लाह, मैं कहता हूं ये सारे कानून औरतों के हक में तो हैं। कोई बुरी निगाह डाले, कोई बुरी निगाह डाले तो उसके लिए क्या है? कहा गया बिल्कुल नहीं, आप नहीं देख सकते बुरी निगाह। कुल्लिल मुमिनात यफ़ज़ुन मिन अब्सारिहिन्न व यहफ़ज़्न फ़ुरूजहुन्न, आप मोमिन औरतों से कह दीजिए तो अपनी निगाह नीचे, वो कुल्लिल मुमिनीन यग़ुस्सु मिन अब्सारिहिम, मोमिन मर्दों से कह दीजिए तो अपनी निगाह नीचे रख लो। आप पूरी निगाह से देख नहीं सकते, निगाह नीचे रखो, और तोहमत नहीं लगा सकते, 80 कोड़े मारे जाएंगे तुमको। और अगर तुम उसकी इस्मत को, पाक दामनी को तार तार कर देते हो तो तुम्हें इस सफ़े हस्ती पर रहने का हक नहीं दिया जाएगा, तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा। ये औरत का मकाम है जो इस्लाम ने दिया है। और एक बात और बोलता हूँ, कुरान हकीम ने कहा निसाओं को हर सुन लगू, तुम्हारी औरतें तुम्हारे लिए खेती हैं। इसका मतलब पता नहीं क्या ले लिया गया, हर समय खेती। बताओ कि जो गल्ला हम लोग खाते हैं, कि अगर वो गल्ला ना हो तो हम जिंदा रह पाएंगे? 2 दिन भी नहीं, मर जाएंगे आप, बगैर गल्ला खाए हुए आप मर जाएंगे। पता ये चला कि मर्द सिर्फ किसान है, किसान औरत खेती है, गोया कि नस्ल आइंदा की बका की जामिन औरत है, और तुम जो जिंदा हो औरत की वजह से जिंदा हो। अल्लामा इकबाल ने सही कहा, वजूदे जन से है तस्वीर कायनात में रंग, आज जो कुछ रंग है इस कायनात के अंदर सिर्फ औरत की वजह से, इसलिए कि वो हर्ष है, खेती है, और खेती के अंदर अगर पैदावार ना, अरे एक साल अगर पानी नहीं बरसता है तो उसको सूखा ग्रस्त घोषित कर दिया जाता है, घोषित कर दिया जाता है ये सूखा पड़ेगा, कुछ पैदा नहीं हुआ। अगर औरतें तुम्हारे लिए खेती है, और एक बात और, खेती में सब कुछ पैदा होता है, तुम्हारा लड़का, तुम्हारी बेटी, जो तुम्हारे आंखों का नूर है, औलाद के लिए आदमी कितना तरसता है, मेरे बुढ़ापे का सहारा। नबियों ने दुआ मांगी, रब हब ली मिन सालिहीन, और हन्ना हज़रत मरियम की वालिदा ने दुआ मांगी, मरियम पैदा हो, मरियम पैदा हो। तो क्या मकाम है हज़रत मरियम का आपको मालूम? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मां है, बगैर बाप के पैदा हुए, ये हज़रत मरियम का कुरान ने इस्लाम में औरत का ही मकाम रखा है कि निगाहों निगाह डालने से मैली हो जाती है, निगाह मत डालो। अल्लाह, उसकी इस्मत का और उसकी पाक दामनी का ये तसव्वुर दुनिया के किसी किताब में मौजूद है कि निगाह से मैली हो जाए, निगाह मत डालो। और अगर तुम तोहमत लगाते हो 80 कोड़े, और अगर तुम उसकी इस्मत को तार तार करते हो तुम्हें कत्ल कर दिया जाए, तुम जिंदा नहीं रहते। और एक नुक्ता और,
ولا يزربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. اے میری بادیوں, اللہ فرماتا ہے جب تم چلو تو تمہارے پیروں میں جو پازیب ہے اس کو ذرا زمین پر زیادہ مار کر کے نہ چلو کہ تمہارے پازیب کی جھنکار لوگوں کے کان تک پہنچے اور تمہاری زینت ظاہر ہو جائے. اللہ اکبر, عورت نہیں, عورت کا پازیب نہیں, پازیب کی جھنکار کو اتنا تقدس دیا گیا ہے کہ وہ مردوں کے کان میں نہیں پڑنا چاہیے. اس سے زیادہ عظمت اور اس سے زیادہ فضیلت عورت کو کون سا مذہب دے سکتا ہے, ذرا ہمیں بتائیے. حرص کہہ دیا گیا, کھیتی, کھیتی میں اگر پیدا نہ ہو زندہ نہیں رہ سکتے, اس کا مطلب عورت کو مقام دیا گیا ہے کہ تم اس کے بنا زندہ رہ ہی نہیں سکتے, اس لیے کہ اس کا مقام کھیتی جیسا ہے. اور ہن لباس لکم انتم لباس, لباس جانے آدمی کے بدن پر لباس نہ ہو کیسا لگے, ننگا پنگا کیسے دکھتا. تو ہن لباس لکم انتم لباس, لباس لباس زینت ہوتا ہے, لباس تم کو سردیوں میں گرمیوں میں پروٹیکٹ کرتا ہے, یعنی تمہارے سکھ تم کا ساتھ. اللہ, اب آپ لباس کے اوپر غور کرتے جائیں تو طرح طرح کے زاویے نظر آئیں گے آپ کو, اور وہ تمام زاویے بتاتے ہیں کہ عورت کی کیا فضیلت ہے. لباس پر خالی غور کرتے جائیے تو یہ رہا اس کا معاشرت, وجود کا ایک معاشرت, ایک معاشی حق, معاشیت سمجھتے ہیں. عورت کو تو پہلے ترکے میں سے حصہ نہیں دیا جاتا تھا, قرآن حکیم میں فرمایا گیا للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب. دیکھیے وہی جملہ جو مردوں کے لیے دہرایا گیا, مردوں کے لیے کہا گیا, وہی جملہ بے عینی عورتوں کے لیے ریپیٹ کیا گیا. حالانکہ ایک ہی جملے میں کام چل سکتا تھا, یہ عورتوں اور مردوں کا اتنا ہی حصہ ہے جو ترکہ والدین نے یا اقربا نے چھوڑا وغیرہ, لیکن عورتوں کے لیے الگ وہی جملہ استعمال کیا. دیکھیے غور سے, للرجال نصیب مما ترك الوالدان والاقربون, ہو گیا. اب آگے, وللنساء نصیب مما ترك الوالدان والاقربون. دیکھیں مستقل جملہ استعمال کیا گیا, پتا یہ چلا کہ جس طریقے سے ترکے میں مستقل حق مردوں کا ہے اسی طریقے سے مستقل حق عورتوں کا ہے. یہ کب دیا گیا, جب تہذیب اتنی آراستہ نہیں رہی تھی تبھی یہ دے دیا گیا تھا. اور کہتے ہیں کہ ترکے میں آدھا دیا جاتا ہے, اس میں غور نہیں کیا, یہ لوگ عربی بھی نہیں جانتے, میں تو عربی کا طالب علم ہوں. دیکھیں تقسیم کا معیار مرد کا حصہ نہیں بنایا گیا, عورتوں کا حصہ بنایا گیا, نہیں سمجھ رہا ہے. تقسیم کا معیار مردوں کا حصہ نہیں, عورتوں کے حصے کو تقسیم کا معیار بنایا گیا. یوں کہا گیا لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ, کیا کہا گیا, مرد کو ملنا چاہیے کتنا, عورتوں کے دو حصے کے برابر. معیار کیا ہے, عورتوں کا حصہ نہ کہ مرد کا حصہ, نہیں سمجھا ہے. پھر سے سمجھا, یہ نہیں کہا گیا کہ عورت کو ملنا چاہیے مرد کا آدھا, ایسا نہیں ہے, بلکہ یہ کہا گیا مرد کو ملنا چاہیے عورتوں کو, عورتوں کے دو حصے کے برابر. تو معیار کیا ہے, عورتوں کا حصہ معیار بنایا گیا. یہ ایک فضیلت ہے جس سے عورتوں کا نقص اس جو نکالا جا رہا تھا اسی سے اس کی فضیلت ظاہر ہو رہی, کہ تقسیم کا معیار عورتوں کے حصے کو بنایا گیا. مثل حظ الانثیین یہ معیار ہے, اور دوسرے اس میں کون سا عورتوں کا حق مارا جا رہا ہے, یہ تو عین فطرت ہے. اس لیے کہ اگر بیٹی ہے تو باپ کی کفالت میں ہے, باپ اس کی کفالت کرے گا, اسے پیسہ نہیں کمانا ہے, اسے پیسہ نہیں خرچ کرنا, ایک. اور دوسرے اگر شادی ہو گئی تو پورا خرچ نان نفقہ برداشت کرے گا کون, شوہر جی. اور اگر ماں ہے تو بیٹا, یہاں تک کہ ماں باپ کو زکات تک نہیں دی جا سکتی, اپنے اصل خرچے میں سے آپ اس کو دیجیے جی. تو پیسہ کہاں خرچ کرنا پڑ رہا ہے, کس کو, عورت. بیٹی ہے تو باپ خرچہ کر رہا ہے, بیوی ہے تو شوہر خرچہ کر رہا ہے, ماں ہے تو بیٹا خرچہ کر رہا ہے, پیسہ کہاں لگ رہا ہے. اس سارا خرچ تو مرد کے ذمے, پھر بھی آدھا اس کو دیا جا رہا ہے. یہ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے, یہ عجیب باتیں آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. الحمدللہ سمع الحمدللہ, میں نے اس بات کو واضح کر دیا, یہ غلط اعتراض ہے. اس کو آدھا ملنا وہی بہت ہے, بہت زیادہ ملنا ہوا میں کہتا ہوں, بہت زیادہ, اس لیے کہ اس کے پاس خرچ نہیں. سارا خرچ تو مرد کے ذمے ہے, کہیں سے بھی لاؤ خرچ کرو, ماں کو دینا ہے, بیٹی کو دینا ہے, بیوی کو دینا ہے,
फिर भी आधा ले ले रही हो, ये कह रहे कि देखो आधा दे रहा है ईश्वर, आंखों में धूल झोंका जा रहा है। वो इनको बताए आंखों में धूल झोंकना बंद करो, गलत बात। तो ये तीन ही हक दिया गया, माशरती हक दिया गया, एक हक और रह गया माशी हक। इसके ऊपर माशी हक पर बात चल रही है। माशी हक ये दिया गया कि औरत खरीद सकती है, फरोख्त कर सकती है, औरत लेन देन कर सकती है, औरत तिजारत कर सकती है। हजरत खदीजत कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा घर बैठे बड़े बड़े काफिले भेजती थी। एक दफा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्होंने भेज दिया था और काफी मुनाफा हुआ था, काफी मुनाफा हुआ था। तो औरत का माशिया कह दिया गया कि खुद कफील हो सकती है, इसी तरीके से आजाद हो करके वो खुद किसी के तहत ना रह करके सौदा कर सकती है, खरीद सकती है, फरोख्त कर सकती है, जैसे हजरत खदीजतुल कुबरा और दीगर उम्महातुल मोमिनीन और सारी सहाबियात। माशी हक ये दिया गया कि खुद खरीद कर सकती है, फरोख्त कर सकती है, फैसले ले सकती है अपने माल के बारे में, किसी भी तरीके से फैसले कर सकती हो। इस्लाम ने उसको ये माशी हक दिया है। बताइए ये जो आजादी निस्वा की बात कर रहे हैं, औरतों को मर्द के शाना बशाना चलना चाहिए। बताइए एक साबुन है जिससे आदमी नहाता है, उसके ऊपर एक नीम औरियां अधनंगी औरत की तस्वीर है, बताइए इस साबुन से उस औरत का क्या कहना चाहिए, क्या क्या लगे। अजीब और गरीब बात है, एक साबुन है जिससे हमें नहाना है, उस पर एक औरत की तस्वीर है, वो भी नीम औरियां अधनंगी तस्वीर है। ये औरतें इस तरीके की आजादी चाहती है, बन समर करके एयर होस्टिसेस बनी हुई है और दिखा रही है हेलो हाउ आर यू, यही सब करने के लिए। कितने पर? 20,000 पर, 25,000 पर, 50,000 पर। हमारे दरमियान भी एक औरत है, नाम लेने की जरूरत नहीं। तुम तो तरसते हो, तुम तरसते हो कली को, वो गुलिस्ता पर कनात, तुम तरसते हो कि एक कली मिल जाए। अरे एक औरत है जिसके पास पूरा गुलिस्ता है, गुलिस्ता मिसाल हमारे सामने, नाम लेने की जरूरत नहीं है, करोड़ों का अरबों का फैसला करती वो औरत। तुम और वो भी हिजाब के अंदर, 50 औरतें खड़ी रहती बेहिजाब और बेपर्दा, एक औरत हिजाब में रह करके करोड़ों रुपए का फैसला करती है। तुम इस्लाम के ऊपर इतराज करते हो? आपा को हमारी निगाह में रखो, क्या ऐसा नहीं है? ऐसा है। इस्लाम के ऊपर इस तरह माशी हक जो इस्लाम ने दिया है वो माशी हक बराबर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से और उसके रसूल ने जो दिया है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। 25,000 के लिए बेपर्दा हो जाएगा, 50,000 के लिए तुमने अपनी इफ्फत दांव पर लगा दी, ऑफिसों के अंदर 20,000 10,000 के ऊपर काम करती हो और कहती हो कि हमें आजादी चाहिए। कौन सी आजादी? एक औरत पर्दे में रह करके, हिजाब में रह करके तुम जैसे करोड़ों लोगों को खरीद सकती हो हिजाब में रहकर। तो पर्दा कहां रोकता है, हिजाब कहां रोकता है कि आप तरक्की मत करें, औरतें तरक्की मत करें, और तो तरक्की नहीं करें। तो इस्लाम ने औरत को वजूद का हक दिया, माशरती हक दिया, बीवी हक दिया और इसी तरीके से माशी हक दिया। क्या क्या हक नहीं दिए, हकूक दिए हैं। खत्म कर देना चाहिए। तो ये हकूक जो है इस्लाम ने औरतों को दिए। और एक बात आपको बड़ी अजीब गरीब बता दू, पहले वह हदीस सुना, बड़ी पहली हदीस लेकर जाओ, हदीस सुना। وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال اتى جبريل النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله هذه خديجه قد اتت معها اناء فيه ادام او طعام او شراب فاذا هي اتتك فقرا عليها السلام من ربها ومني وبشرها ببيت في الجنه من قصب لا صخب فيها ولا نصب رواه البخاري في كتاب المناقب حضرت امام البخاري رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے کتاب المناقب کے اندر لایا راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं, इतने में जिब्राइल आए, बैठे, सलाम अलैकुम वालेकुम, कहा कि अल्लाह के रसूल मैं आ रहा था तो देखा कि आपकी बीवी आ रही है, हजरत खदीजा, आ रही खदीजा तो कद अतत, खदीजा तो कुबरा आ रही है। कहा कि चल, क्या बात? कहा कि माहा इना उनफी इदाम औ तआम औ शराब, उनके हाथ में बर्तन है, इना मीन्स बर्तन, बर्तन
ये इदाम उसके अंदर सालन है या खाने की कोई चीज है तो आम, और शराब या पीने की चीज है। पता ये चला कि जिब्रील जैसे फरिश्ते को भी गैब का इल्म नहीं। यहाँ बड़े बड़े पूजिए बाबा सड़े गले बेचारे, महीनों नहाते नहीं, खड़े हो जाए तो पास एक मील से बदबू आए इनके बदन से। कहते हमारे पास मौके जो बता देते हैं कि फला चीज कहां छुपी है। हजरत जिब्रील आ रहे हैं और वह हजरत खदीजा कुबरा के पास से गुजरे हैं और देखा कि उनके हाथ में बर्तन है, लेकिन वो ये नहीं बता पा रहे हैं कि क्या चीज है। वो कह रहे हैं बर्तन में या तो सालन है या फिर खाने की कोई चीज है या पीने, एग्जैक्ट नहीं बता पा रहे हैं। कयास से वो भी कह रहे हैं, इसका मतलब फरिश्तों को भी गायब का इल्म नहीं चीज आएगी, मौकिल को इल्म हो। ये पास से हजरत जिब्रील ये बता नहीं पा रहे हैं कि उस बर्तन में क्या है, तो ये मौकिल कैसे बता सकता है कि फला चीज कहां करी हुई। कहा कि अल्लाह के रसूल आपकी बीवी खदीजतुल कुबरा नहीं मा हईना उनदा हूं, तो अब जो होता है अरबी में वो शक के लिए आता है, या ये आप भी बोलते हैं ना, या ऐसा है या वैसा है, शक के लिए तो आता ही। और जब वो आ जाए फैदा या अतक का, वो तो आ रही है, जब आए फकर अलैहा सलाम मिन रब्बिहा, तो उनसे कहिए कि उनके रब ने अर्श आजम से उन्हें सलाम भेजा। ये औरत जो आ रही है इनसे कहिए कि अर्श आदम पर मुस्तवी हस्ती ने उनको सलाम भेजा है। अल्लाह, अगर ये औरत देखिए अल्लाह सलाम भेज जाए अर्श, क्या मर्तबा क्या मकाम है, इससे बड़ा मर्तबा औरत तो और क्या हो सकता है। सुभान अल्लाह, हजरत खदीजा कुबरा के ताल्लुक से आप उनकी मोहब्बत आपके दिलों में होनी चाहिए बहुत ज्यादा। कदम कदम पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया हूं। अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया वजदका गौलन फादा। हमने आपको मुफलिस पाया, आपके पास पैसे वगैरह नहीं थे और आपको अल्लाह की राह में दीन की खिदमत के लिए पैसों की जरूरत थी। एक तरफ मैन पावर साहबे किराम, दूसरी तरफ पैसों की जरूरत। हमने खदीजतुल कुबरा को लगा दिया और इस औरत ने तन मन धन बहुत बड़ी ताजेरा थी, सब कुछ अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया और जन्नत ले। बहुत खुशनसीब औरतें होती हैं, ये तो बेचारी दुनिया के लिए मर रही हैं, पाउडर लाली लगा करके नंगे हो करके सब कर रही हैं, इनके हाथों मरने के बाद का कोई तसव्वुर है नहीं, मौत की सरहद पर सारा मामला खत्म, आगे शून्य शून्य शून्य। हमारे यहां तो मतलब ये है कि मौत को समझा है गाफिल, इख्तिताम जिंदगी है ये शाम जिंदगी, सुबह दवा में जिंदगी, मौत को तुम इख्तितामी जिंदगी समझते हो। अरे गाफिल, अरे बेवकूफ, नहीं से तो जहां इस आरजी जिंदगी की शाम होती है, सूरज डूबता है, वहीं से अबदी जिंदगी का सूरज शुरू होता है। हकीकत में 60-70 साल जिंदगी कोई जिंदगी नहीं, कोई मतलब नहीं है, अबदी जिंदगी तो मौत के बाद मिलने वाली है। और देखो कैसी औरतें थी, कितने इन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के लिए अपना सब कुछ, इतनी बड़ी ताजरा, इतनी बड़ी पैसे वाली है, सब कुछ उसने अल्लाह के रास्ते में लगा लिया। वजदक आइलन फागना, मुफस्सरीन ने लिखा है कि इस आयत करीमा का मिस्ताक हजरत खदीजतुल कुबरा है। आप अल्लाह ने फरमाया हमने आपको गरीब पाया लेकिन गनी कर दिया, किसके जरिए, हजरत खदीजतुल कुबरा के जरिए, उन्होंने सब कुछ अल्लाह की राह में दे दिया। तो जब वो आ जाए तो पहले ये कहिए कि रब ने उन्हें सलाम भेजा है अर्श आजम से। मेरा तो ऐसे दिल धड़कने लगता है जब इस हदीस को पढ़ता हूँ, रब किसको सलाम भेजा, इतनी अजीबो गरीब बात है, मेरी समझ से बाहर है। फकरा आ रही है सलाम मिन रब्बिहा, जिब्राइल कह रहे हैं कि अर्श आजम से अल्लाह ने खदीजतुल कुबरा को सलाम भेजा है। तो पहले अल्लाह का सलाम बोलिए मिन्नी, फिर उसके बाद मेरा सलाम बोल दीजिए कि जिब्राइल सलाम कह रहे हैं, जिब्राइल सलाम, और बशीरहा बैतिन फिल जन्नत, और खुशखबरी देती है कि जन्नत में अल्लाह ने उनके लिए मिन कस्मिन मोतियों का एक घर तैयार किया, याकूत का कस्मान याकूत, रूबी का घर तैयार कर रखा है याकूत का, जिसके अंदर ना कोई शोर है ना कोई थकन है। एक बार बोलता हूँ, थकन का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया गया, आदमी के पास पैसा भी बहुत आ जाता है लेकिन वो पैसों की वजह से भी और आराम की वजह से भी थक जाता है, बैठे बैठे थक जाता है, आराम भी बहुत ज्यादा आदमी को थका देता है। आदमी को किसी चीज की तकलीफ ना हो, पैसों की तकलीफ ना हो, आदमी फिर भी थक जाता है। गरीब तो थकता ही है, पैसे वाला भी थक जाता है, बोर हो जाता है, जिसको बोर्डम कहते हैं। तो कहा गया इतनी नेमतें मिलने के बाद भी जन्नत में आदमी बोर्डम का शिकार नहीं है, बोर्डम नहीं होगा, बोर नहीं होगा वहां, कितनी बड़ी बात। कहा कि वहां ना कोई शोर होगा, वाइजस नहीं, और ना वहां बोर्डम,
इन दोनों चीजों का गुजर नहीं होगा। कितनी प्यारी जिंदगी और याकूब के घर की बशारत दी इन्हें हजरत खदीजत कुबरा रजी अल्लाह तआला ने। अल्लाह तबारक व तआला ने इस्लाम में क्या मकाम दिया है। अल्लाह तो बहुत सारी बातों पर गुफ्तगू हो चुकी, तलाक का मामला दिया गया, वो सारी चीजों पर जो गुफ्तगू हो रही है वो सब दूसरे लोग उसके जिम्मेदार नहीं, इस्लाम उसका जिम्मेदार नहीं। कोई मुस्लिम अगर ऐसा करता है तो वो जिम्मेदार है, इस्लाम उसका जिम्मेदार नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने नेक अमल और अच्छी समझ का फरमाया। वाह हो दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।